वजीर आजम नवाज शरीफ के लहजे की तलखी बढ़ रही है। अपोजिशन के मौक़िफ़ में नरमी आ रही है। मुल्क की सियासी सूरत हाल दिलचस्प मोड़ पर आ गई। डॉक्टर आसिम हुसैन पर एहतसाब अदालत ने फर्दे जुर्म आयद कर दी। गिरफ्तारी दहशतगर्दों की मुआवनत के इल्जाम में हुई। फर्दे जुर्म 462 अरब रुपए करप्शन की लगी है। पाकिस्तानी निजात सादिक खान लंदन मेयर के इलेक्शन का पहला राउंड जीत गए। दूसरे राउंड में कामयाबी के इम्कानात भी रोशन हैं। लंदन के अवाम नई तारीख रकम कर रहे हैं। ऐसा मगरिब में ही मुमकिन है। और कलदम हिज़्बुत तहरीर का इंडोनेशिया और सूडान में पाकिस्तानी सिफारती मिशन को खत के जरिए पाकिस्तान में कैद हिज़्बुत तहरीर के 13 कारकुनों की रिहाई का मुतालबा और खत का मतन दोनों हैरानकुन हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। मुल्क की सियासत में आजकल दिलचस्प सूरत हाल दिखाई दे रही है। पानामा लीक्स के मामले पर हुकूमत की हिकमत अमली में जारियत आती दिखाई दे रही है। एक वक्त था कि अपोजिशन का रवैया इंतहाई सख्त, तकारीर इंतहाई सख्त, मियां साहब का रिस्पॉन्स इंतहाई नरम, और अब सूरत हाल अचानक बदल गई है। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के लहजे की तलखी बढ़ रही है। बयानात में भी सख्ती आ रही है। आज वज़ीर आज़म हाउस में अहम मुशावरती इजलास हुआ। अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह के खत का जायजा लिया गया और फैसला किया गया कि कल हुकूमत इस खत का रद्द अमल देगी। लेकिन आज इस फैसले का रद्द अमल सखर में पहले ही नजर आ गया। अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह के शहर सखर में वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने अपोजिशन को सख्त तनकीद का निशाना बनाया। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जैसे नर्म मिजाज सियासी रहनुमा भी मुखालिफिन के लिए सख्त जबान इस्तेमाल करते नजर आए, और ऐसे वक्त में नजर आए जब अपोजिशन का रवैया उतना सख्त नहीं जितना पहले था। आज तो वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने धरना देने वालों का मवाजना दहशतगर्दों से कर दिया। क्या कहा, जरा सुनिए। मैं यहाँ पर किसी की किरदार कुशी करने के लिए नहीं आया। मैं किसी के खिलाफ अपनी जुबान इस्तेमाल करने के लिए नहीं आया। मेरे दिल में भी बहुत सी बातें हैं, लेकिन मैंने सब्र और तहम्मुल से काम लिया है। यहाँ तो ये सब लोग टांगे खींचने वाले बैठे हुए हैं। अगर पाकिस्तान की तरक्की की राह में हायल हो गए तो ये अवाम तुम्हें उठा के बाहर फेंक देंगे। आपको मालूम हो जाएगा कि आपको किन से वास्ता पड़ा है। हम ये गीदड़ भपकियों से डरने वाले लोग नहीं हैं। दहशतगर्द क्या चाहते हैं पाकिस्तान से? वो पाकिस्तान और उसके अवाम की तरक्की का रास्ता रोकना चाहते हैं। जो सड़कों और जो चौराहों को रोकने वाले हैं, वो भी क्या पाकिस्तान का अमन व अमान खराब नहीं करना चाहते? दोनों पाकिस्तान के अंदर जो है वो बेचैनी चाहते हैं। आपने सुना, और वजीर आजम का पहले जलसे से हमने आपको दिखाया कि अपोजिशन का जब सख्त मौक़िफ़ था तो वजीर आजम ने कहा, कहना तो मैं बहुत कुछ चाहता हूं लेकिन कहूंगा नहीं, और नरम सी तकरीर की। और अपोजिशन का मौक़िफ़ जब एक ही प्लेटफॉर्म पर आई, वो अगर नरम हुआ तो मियां नवाज शरीफ का मौक़िफ़ कितना सख्त होता गया। वजीर आजम के लहजे की तलखी बढ़ रही है, बयानात में सख्ती आ रही है। हुकूमत की हिकमत अमली नरमी से सख्ती की तरफ जाती दिखाई दे रही है, और एक तरफ हुकूमत का रवैया सख्त हो रहा है तो जैसा कि हमने जिक्र किया, दूसरी जानिब अपोजिशन के मौक़िफ़ में लचक दिखाई दे रही है, नरमी दिखाई दे रही है। अपोजिशन की अहम जमात तहरीक इंसाफ ने 8 अप्रैल को रायवंड जाने का ऐलान किया। इमरान खान ने कहा वो सिंध जाएंगे, करप्शन मिटाओ, मुल्क बचाओ, मुल्क में तहरीक चलाएंगे। और तहरीक इंसाफ तो सिंध आई मगर इमरान खान नहीं आए, और ना तहरीक इंसाफ का रायवंड प्लान अब तक सामने आ सका। आज भी इमरान खान ने रायवंड प्लान की कोई हतमी तारीख नहीं दी, मगर फैसलाबाद जलसे की तारीख का ऐलान कर दिया। सारी कौम को निकालूंगा सड़कों के ऊपर। मैंने फैसला किया है कि मैं ये फैसला कौन, क्योंकि फैसला कौन ये वक्त है, मैंने अपनी सारी कौम को निकालूंगा और मैं डी चौक भी जाऊंगा। मैंने अपने सारों से अभी एमपी से बात किया कि हमने रायवंड का कैसे प्लान बनाना है। हमने रायवंड के जो महल्लात हैं उनके बाहर जाके वहां धरना देंगे, डी चौक में नहीं देंगे। हम बहुत बड़ा शो करने जा रहे हैं अपनी 20वीं सालगिरह की F9 पार्क में, और उसी दिन हम अपना पूरा लायमल देंगे कि हमारा आगे कौन कौन से स्टेप्स हैं। तब तक हमारी पूरी कमेटी तैयार कर लेगी जो हमने स्टेप्स लेने हैं रायवंड मार्च तक। रायवंड नहीं आ रहा अभी रायवंड नहीं,
अभी तो मैं चेयरिंग क्रॉस आ रहा हूं, जरा मामला लाहौर के लोगों को गर्म करने के लिए आ रहा हूं। पहली मई को तारीखी जलसा करेंगे। ये नेट प्रैक्टिस हो रही है रायविंड से पहले, वार्म अप हो रहे हैं हम। रायविंड में मैं उम्मीद रखता हूं कि मियां साहब पहले सच बोल देंगे रायविंड पे पहुंचने से पहले। अभी हमने रायविंड नहीं जाना, तैयारी रखना, लेकिन रायविंड से पहले अगले इतवार हम फैसलाबाद जा रहे हैं। सारे तैयार रहना, लाहौर में भी आएंगे। तहरीक इंसाफ के साथ साथ अपोजिशन की दीगर 7 जमातों ने भी पहले वजीर आजम नवाज शरीफ से इस्तीफे की डिमांड की। अक्सर ने की। बिलावल भुट्टो जरदारी, इमरान खान, सिराजुल हक और दीगर अपोजिशन के रहनुमा अवामी इज्तिमात में वजीर आजम नवाज शरीफ से इस्तीफे का मुतालबा करते रहे। बार बार ये कहते रहे कि वजीर आजम को अखलाकी तौर पर मुस्ताफी हो जाना चाहिए, मगर फिर 3 मई को अपोजिशन जमातों की मुशावरत के बाद वो जमातें अपने इस मुतालबे से पीछे हट गई। लाख की कुव्वत खत्म हो जाती है प्राइम मिनिस्टर की, उसको रिजाइन करना चाहिए। वज़ीर आज़म के इस्तीफे पे बड़ी वाज़ेह बात है कि अपोजिशन में इख्तलाफ तो नहीं पर इत्तफाक राय भी नहीं है। अपोजिशन का मौकफ अगर इस्तीफे से जरा नरम हुआ तो मियां नवाज शरीफ साहब का मौकफ सख्त हो गया। इस पर हम बात कर रहे थे। लीडर ऑफ द अपोजिशन खुर्शीद शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं। खुर्शीद साहब बहुत शुक्रिया मैं शो में ज्वाइन करने के लिए। शाह साहब, जब आप लोग बहुत ही सख्त मौकफ लिए हुए थे तो मियां साहब जलसे जरूर कर रहे थे, मगर बड़ा नरम रवैया था। अब आप लोगों की तरफ से अगर इस्तीफे से जरा पीछे हट के मामला आया है, टीओआरस भेजे, तो मियां साहब ने आपकी कॉन्स्टिट्यूंसी में जलसा किया, बड़ी सख्त जबान इस्तेमाल की। आपके बारे में तो नरम थी, मगर वैसे अपोजिशन के बारे में बड़ी सख्त जबान इस्तेमाल की, दहशतगर्दी और इससे कंपेयर किया। ये आपकी नरमी मियां साहब की सख्ती में क्यों कन्वर्ट हो गई? मसला ये है कि ये जो नरमी है ये एक सियासत का हिस्सा है और जमहूरियत का हिस्सा है, और ये कोई घबराहट और कमज़ोरी की निशानी नहीं है। मियां साहब को मैंने अभी भी प्रेस से बात करते हुए कहा कि कुछ मशीर मियां साहब के ऐसे हैं जो मशीर मियां साहब को सही सबक पे लेके जाने के बजाय हॉस्टाइल करने की पोजीशन में लेके जा रहे हैं और लड़ाई के मूड में लेके जा रहे हैं। और ये लड़ाई जो है किसी भी हुकूमत के हक में नहीं होती, ये मियां साहब को बात समझनी चाहिए। इससे 10 गुना ज़्यादा अपोजिशन एग्रेसिव भी हो सकती है, लड़ भी सकती है, मर भी सकती है। अगर अपोजिशन के कुछ लोगों को नुकसान हुआ तब भी मियां साहब को नुकसान, हुकूमत को नुकसान। अगर हुकूमत को कुछ हो गया तब भी मियां साहब को नुकसान। तो ये थ्योरी को समझ लें। मगर शायद मियां साहब का जो रवैया था, मियां साहब कह रहे थे कि हम डेवलपमेंट करना चाहते हैं और अपोजिशन उसको रोकना चाहती है। आपको भी जाती तौर पर एड्रेस करके कहा कि हम आपके इलाके में प्रोजेक्ट्स बना रहे हैं, आप हमसे इस्तीफा मांग रहे हैं, जिसका आपने कहा कि नहीं मांग रहे। और क्यों नहीं मांग रहे? बिलावल ने तो बड़ा कैटेगोरिकल मांगा था, ये क्या अचानक तब्दीली है? देखिए, हमने जो टीओआरस दिए है उसमें एक नुक्ता है, बड़ा वाज़ेह तौर पे हमने कहा है कि मियां साहब पार्लियामेंट में आके पब्लिक को, आवाम को आके बताए इस टीओआरस के तहत कि ये पैसे 85 में कितने आए, कितनी टैक्स दी, कितने बाहर गए, कैसे गए, ये सारी चीज़ें मियां साहब बताए। कितनी चीज़ें खरीदी गई, कितना पैसा आपके पास था, ये एक दिया। अगर हम मियां को ये कहे कि तुम इस्तीफ़ा दो और दूसरी तरफ ये बात कहें कि पार्लियामेंट में आओ, कि 2 बड़े तजाद नज़र आते, इसलिए अपोजिशन ने एक बेहतर मौक़िफ़ अख्तियार किया और अच्छी अपॉर्चुनिटी मियां साहब को अवेलेबल करके दी। अगर मियां साहब ये समझते हैं, ना मियां साहब के मशीर ये समझते हैं कि अपोजिशन पे ताबड़तोड़ हमले करके और सख्त ज़बान इस्तेमाल करके, पार्लियामेंट्री ज़बान से हट के बात करके अगर मैं अपोजिशन को दबा सकता हूँ तो ये आज तक नहीं हुआ है। और कहते हैं कि छुरी तरबूजे पे गिरे या तरबूजा छुरी पे गिरे, नुकसान तरबूजे पे होता है। शाह साहब, ये कौन सा ऐसा वजीर है? आप बार बार कह रहे हैं कि कुछ वजीर हैं, कुछ मुशीर हैं। मियां साहब का रवैया बड़ा नरम सा रहा था आज की, और कल आज की तकरीर से पहले आज बड़े सख्त हुए। कौन सा एक ऐसा मुशीर है? ये बात ये है, मैं क्यों नाम लूं, और मियां साहब को हमसे ज्यादा पता है। चलें फिर ये बता दीजिए कि आपने एक खत लिखा था
उसके बाद अपोजिशन ने कल उसका जवाब देना है और आज हुकूमत ने उसका कल जवाब देना है। आप क्या एग्जैक्टली एक्सपेक्ट करते हैं? आप चाहते हैं मिनो अन आपके TORs मांगने जाएं या उसके ऊपर आप बार्गेन और निगोशिएट करने के लिए तैयार हैं हुकूमत के साथ? बार्गेन करने की तो बात ही नहीं है। क्या बार्गेन करेंगे? हम क्या लेंगे? हमें क्या फायदा है? हम तो बात सिंपल सी कहते हैं कि ये पानामा लीक कोई पाकिस्तान की मीडिया ने या आपने या मैंने या किसी सियासी जमात ने या अपोजिशन ने नहीं बनाए। ये तो एक इंटरनेशनल एक स्कैंडल आया है जिसमें दुनिया के 2 वजीर आजम ने उसी लिस्ट में जिसमें मियाँ साहब की फैमिली का नाम है उनने इस्तीफा दे दिए। तो इस लिस्ट को आप गलत नहीं कह सकते। मसला ये है कि आया ये पैसा गया है तो कैसे गया है कि क्यों कर गया, कहाँ से पैसा आया, किधर से होता हुआ ऑफशोर में गया और ऑफशोर में गया तो क्यों गया, टैक्स बचाना है, बिजनेस करनी है पर्दे के पीछे, क्या करना है, ये फ्लैटें ली है तो कैसे ली, ये सारी चीज़ें उन लोगों ने हमने नहीं बनाई, ये वहाँ से आई हैं खुद। और मियाँ साहब ने आके उसको सेकंड कर दिया अपनी कौम से नेशन से एड्रेस करते हुए, 1 मरतबा नहीं 2 मरतबा। तो शाह साहब अगर ये बात आगे ना बढ़े और क्योंकि ज़ाहिर हुकूमत की तरफ से अभी तक का जो रवैया है और मियाँ साहब के लहजे में सख्ती है, तो आपका कोई फॉलो अप एक्शन फिर तैयार है? अभी आपने एक बात की कि जब हम पार्लियामेंट में भी आने का कहें, इस्तीफा भी मांगने का कहें तो अजीब लगता है। तो अगर ये काम नहीं होता जो आपकी डिमांड है तो फॉलो अप में फिर इस्तीफा मांगना या सड़कों पर आना, उसके लिए क्या पीपल्स पार्टी तैयार है? सियासत में किसी भी किस्म की आखिरी बात नहीं होती। अगर आज मियाँ साहब की सख्त लहजा है तो मियाँ साहब का कल नरम रवैया भी हो सकता है। और ये आप किस बुनियाद पर आप तवक्को कर रहे हैं कि मियाँ साहब का नरम हो जाएगा रवैया? सियासी तारीख को देख के, माजी को देख के। बस सियासी तारीख को देख के आप लोगों का सख्त होगा तो मियाँ साहब का नरम हो जाएगा, आपका नरम था, सख्त था तो मियाँ साहब का रवैया बड़ा नरम था। नहीं, ये तो खेल नहीं है, ये सियासत है जिसमें मुल्क और कौम के लिए बेहतरी सोची जाती है। ये किसी के ज़ाती लड़ाइयों से या ज़ाती जंगों से मुल्क नहीं चल सकते, ये मुल्क सियासत से चल सकते हैं। और सियासत में जमहूरियत का एक बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट रोल होता है। और हम ये समझते हैं, पीपल्स पार्टी ये समझती है कि इस मुल्क के सर्वाइवल का एक ही रास्ता है, वो डेमोक्रेसी है। और डेमोक्रेसी के कुछ असूल होते हैं जिसमें लोगों की बात करना, तनकीद करना, एहतजाज करना और हक और सच की बात करना पार्लियामेंट के अंदर, पार्लियामेंट के बाहर, ये उनका राइट होता है। और हुक्मरानों को वो चीज़ें सुननी पड़ती हैं और अगर वो सच और हक है तो उन पर अमल करना पड़ता है। जमहूरियत में किसी की ज़बान बंदी नहीं हो सकती। इसी में अगर किसी ने जमहूरियत में ज़बान बंदी की, सख्ती की, तो वो जमहूरियत नहीं होती है, वो आमरीत होती है। और आमरीत जब आती है तो आमरीत और जमहूरियत में जंग होती है। और जब जंग होती है तो नुकसान ज़रूर होता है। किसका होता है ये वक्त बताता है। बहुत शुक्रिया खुर्शीद साहब हमारे साथ मौजूद थे, लीडर ऑफ दी ओपिनियन, और वो कह रहे थे कि मियाँ साहब का रवैया अगर आज सख्त है तो कल नरम भी हो सकता है। ये नरम होगा नहीं होगा, ये सख्त रहेगा रवैया या फिर इस मामले पर बात आगे बढ़ेगी, हुकूमत ने जवाब देना है। प्रोग्राम में मजीद बात करेंगे लेकिन एक ब्रेक के बाद। हुकूमत का मौक़िफ़ बड़ा अहम है क्योंकि हुकूमत ने आज अहम मीटिंग की और मियां नवाज शरीफ साहब ने की, और क्या फैसला हुआ है, क्या जवाब देने जा रहे हैं, क्या अपोजिशन को इनवाइट करने जा रहे हैं। ख्वाजा आसिफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा हैं नून लीग के, वजीर दिफा हैं और आज मीटिंग में भी थे। ख्वाजा साहब बहुत शुक्रिया में ज्वाइन करने के लिए। कोई नरमी है आपकी तरफ से क्योंकि मियाँ साहब के मौक़िफ़ में बड़ी सख्ती आई है, तो आज मीटिंग जो तकरीर मियाँ साहब ने की है बहुत सख्त थी, पहले ऐसी तकरीर नहीं कर रहे थे, तो आज मीटिंग में जो फैसला है वो कोई नरमी की तरफ है? कोई इनवाइट करेंगे अपोजिशन को, साथ बैठ के बात करेंगे, कोई नया फ्रेमवर्क बनाएंगे? जी बहुत शुक्रिया शाहजेब, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। ये हमारा जो है बातचीत करने का बिल्कुल
جو ہے وہ ارادہ ہے اور ہم ویلکم کرتے ہیں کہ تمام جو سیاسی عناصر ہیں وہ ایک میز پہ بیٹھ کے اس چیز کو سارٹ آؤٹ کریں. دیکھیں سب سے پہلے یہ ڈیمانڈ ہے جو بار بار اپوزیشن کر رہی ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کا سب سے پہلے احتساب ہو. وہ میاں صاحب خود اپنے آپ کو آفر کر چکے ہیں. دیٹ واز آلموسٹ اے ویک بیک, بلکہ 10 days بیک جب میاں صاحب نے اپنے آپ کو آفر کیا تھا کہ مجھ سے احتساب شروع کریں. میں سب سے پہلے جو ہے اپنے حساب کتاب جو ہے وہ پبلک کرتا ہوں اور آلریڈی پبلک ہے ان کے, لیکن پھر بھی یہ جوڈیشل کمیشن جو بنتا ہے وہ بالکل میاں صاحب سے اس کو آغاز کرے. لیکن یہ ساتھ کہنا کہ جی میاں صاحب کا اتنے دنوں میں ہو اور باقی صاحب کا 1 سال میں ہو, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک تو پرسن اسپیسیفک ہو جاتا ہے, یعنی میاں نواز شریف اسپیسیفک ساری ڈیمانڈ ہو جاتی ہے. اور اس حوالے سے جو ہے میرا خیال ہے دس از ناٹ جسٹیفائڈ, نمبر 1. اور دوسرا یہ ہے یہ تلخی کو بڑھانے کا جو ہے نا وہ ایک ریسیپی ہے, اس میں تلخی کو کم کرنے والی ریسیپی نہیں ہے. میں کیونکہ اب تک آپ کا موقف تھا حکومت کا کہ جی جوڈیشل کمیشن فیصلہ کرے گا خود, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب حکومت کی اسٹیٹڈ پوزیشن یہ ہے کہ ٹائم فریم خود جوڈیشل کمیشن ڈیسائیڈ کرے, مگر پہلے کرانے کے لیے حکومت آپ آفر کر رہے ہیں کہ جی جوڈیشل کمیشن پہلے میاں نواز شریف کا احتساب کر لے, یہ فیصلہ ہوا ہے کہ آپ آفر کریں گے. میاں صاحب نے تو ٹوٹل ہم ایبسلوٹلی جو ہے ہر چیز ثوابدید پہ جو جوڈیشل کمیشن کی ثوابدید ہے اس پہ چھوڑتے ہیں. میں نے 2-4 روز پہلے ایک پروگرام میں یہ بھی کہا تھا کہ یہ قانون بھی جو ہے جوڈیشل کمیشن کو امپاور کرتا ہے, اور خصوصاً جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ کوئی عام عدالت کا نہیں ہے, عدالت عظمیٰ کا جوڈیشل کمیشن ہے, سب سے بڑی پاکستان کی جو ہے وہ عدالت ہے. اور وہ اگر اس ٹی او آرز میں, ہمارے ٹی او آرز میں یا اپوزیشن کے ٹی او آرز میں جو کامنالٹی ڈھونڈی جا سکتی ہے یا کامن گراؤنڈ ڈھونڈی جا سکتی ہے تو بات چیت سے ڈھونڈی جا سکتی ہے. وہ بات چیت جس طرح خورشید شاہ صاحب نے فرمایا کہ وی کین فائنڈ اے کامن گراؤنڈ, صرف یہ ہے کہ نیت جو ہے وہ صاف ہونی چاہیے, اور نیت یہ ہونی چاہیے کہ یہ معاملہ جو ہے نا یہ خوش اسلوبی سے طے پائے اور یہ معاملہ جو ہے صحیح معنوں میں احتساب ہو. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ احتساب کو انسٹیٹیوشنلائز کریں. کل جواب ایگزیکٹلی پھر کیا دیں گے آپ؟ یہ تو ایسا لگ رہا ہے کہ پہلے والی اس کے علاوہ کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ پہلے کر لیں ٹائم فریم خود, تو کوئی بات ہوئی ہے کہ جواب کیا ہے پھر آپ لوگوں کا جواب کیا ہے خورشید صاحب کو؟ کیونکہ وہ کہہ رہے تھے آج موقف سخت ہوا ہے تو کل نرم بھی ہو سکتا ہے. میرا خیال ہے کہ جو وہ بات چیت کی انہوں نے جو کہا ہے خورشید شاہ صاحب نے, ہم بھی بالکل وہ ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ بات چیت ہونی چاہیے. اور یہ جو تھوڑا سا فاصلہ ہے ہمارے اور ان کے درمیان, جو فاصلہ ہے اس فاصلے کو طے کرنے کے لیے یا اس فاصلے کو جو ہے برج کرنے کے لیے جو ہے وہ بات چیت کا آغاز جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ جس طرح خورشید شاہ صاحب نے کہا ہے کہ وہ ہونا چاہیے, فوراً ہونا چاہیے. اس کے اوپر ہمیں کوئی کیا کہتے ہیں جھجک نہیں ہے, کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہے. صاحب آج ایک اور اہم بات ہے, اور آپ ظاہر نہ صرف سینئر سیاستدان ہیں بلکہ وزیر دفاع بھی ہیں. میاں صاحب نے آج ایک بات کی ہے, آج سے پہلے جب عمران خان صاحب, کیونکہ اس ملک میں بڑی مشکل سے دہشت گردی اور دہشت گردوں کے خلاف کنسنسس ڈیولپ ہوا ہے, اس ملک میں اکراس دا بورڈ کنسنسس ڈیولپ ہوا ہے, اور جب بھی عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ جی یہ کرپشن کرتے ہیں, اس سے زیادہ لوگ مر جاتے ہیں دہشت گردی کے مقابلے میں, ان پر بھی تنقید کی جاتی ہے کہ بھائی بڑی مشکل سے کنسنسس ہوا ہے, دہشت گردی کو اور کسی مسئلے سے نہ جوڑیں. اور کسی کا بیان آ جائے کہ اس ملک میں کرپشن ختم کرنی پڑے گی اور دہشت گردی ختم ہوگی, اس پر بھی تنقید ہوتی ہے کہ مشکل سے کنسنسس ڈیولپ ہوا, ایسے بیان نہ دیں. آج میاں صاحب نے اپوزیشن کے احتجاج کو کرپشن دہشت گردی سے جوڑ دیا کہ جو دہشت گرد نقصان پہنچاتے ہیں پاکستان کو وہ یہ کام کر رہے ہیں. یہ ملک کے لیے ڈس سروس نہیں ہے کہ میاں صاحب جیسے لیڈر جنہوں نے فرام دا فرنٹ لیڈ بھی کیا ہے, وہ دہشت گردی کو الگ ہی نہیں رکھنا چاہیے ہمارے سیاسی رہنماؤں کو بھی اور باقی رہنماؤں کو بھی؟ نہیں, میں آپ کی بات سے پورا اتفاق کرتا ہوں, لیکن میاں صاحب کو مس ریڈ کر رہے ہیں, آپ کر رہے ہیں, یا جو بھی اس کی اس طرح انٹرپریٹیشن کر رہی ہیں. دیکھیں میاں صاحب بات ساری کر رہے تھے سیاق و سباق جو ان کا جو تھا اس وقت, وہ ڈیولپمنٹ تھی, وہ انفراسٹرکچر کی ڈیولپمنٹ تھی, وہ بجلی کی مد میں جو ہے ڈیولپمنٹ تھی, جو بھی ہماری اکنامک اس وقت ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے یا جو سی پیک کے حوالے سے جو ہے ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے اس حوالے سے ہے. جس طرح دہشت گرد جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان ترقی نہ کرے, اسی طرح ہمارے کچھ سیاسی عناصر بھی چاہتے ہیں اپنے ذاتی مفادات کے لیے. شاہ زیب
کہ اگر فرض کریں یہ اکامپلش کر جاتے ہیں ہم یہ سارا جو ایجنڈا ہے معاشی جو ہے، اور وہ اس کے بعد جو ہے ان کا سیاسی مستقبل تاریخ ہو جاتا ہے، تو اس کو سیبوٹاج کرنا جو ہے وہ بھی تو دہشت گردی ہے نا. چاہے وہ مسئلہ ہے، دیکھیں میں پھر آپ سے سوال کر رہا ہوں، جیسے عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جی یہ کرپشن کرتے ہیں، کرپشن کی وجہ سے آپ دیکھیں اتنے بچے تو پیدائش کے وقت مر جاتے ہیں، اسپتال سے ہی نہیں بناتے، یہ وہ پیرالل وہ بھی ڈرا کر دیتے ہیں. مگر اعتراض یہی ہوتا ہے کہ اس ملک میں جو نظریاتی مسئلہ ہے دہشت گردی کا، اسے کسی چیز سے نہ کمپیئر کریں، عوام کا کنسنسس ڈیولپ ہوا ہے. وہی سوال میں آپ کے آگے رکھ رہا ہوں کہ میاں صاحب نے اوپوننٹس پہ تقریر کرنی ہے کریں، دہشت گردوں سے نہ کمپیئر کریں. وہ ایک ایسا مسئلہ ہے نظریاتی اور تاریخی اپنا بھی پیدا کیا ہوا جس میں بڑی مشکل سے میں آپ کی بات سے بالکل اختلاف نہیں کرتا، لیکن متشدد سوچ جو ہے عمران خان صاحب جو ہے مستقل جو ہے پچھلے 3 سال سے ایک متشدد سوچ کا جو ہے نا اس کو ڈیمنسٹریٹ کر رہے ہیں، اس کا مظاہرہ کر رہے ہیں. دہشت گردی جو ہے وہ صرف یہ نہیں ہے کہ ایک سوئسائڈ بامبر ہے، دہشت گردی ایک مائنڈ سیٹ کا نام ہے. تو دہشت گردی ایک ایکسٹریمزم جو ہے یا متشدد سوچ جو ہے وہ ایک میرا مطلب ایک قبیلہ ہے. وہ ٹرانسلیٹ ہو جائے سوئسائڈ بامبر میں تو وہ دیٹ از دا ورسٹ فارم آف اٹ. لیکن اگر آپ سیاسی آپ کی سوچ بھی جو ہے متشدد ہے اور آپ جو ہے کسی بھی جمہوری نارم کو یا کسی جمہوری اصول کو یا جمہوری روایات کو ماننے پہ تیار نہیں اور اپنی رائے ٹھونسنے پہ ہر وقت تیار رہتے ہیں تو وہ بھی تو متشدد سوچ ہے. اور متشدد سوچ جس کی بھی ہوگی وہ ایکویٹ جو ہے جو آپ لفظ استعمال کر سکتے ہیں اس سے ایکویٹ ہو جائے گا. خواجہ صاحب بہت شکریہ. خواجہ آصف صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور کہہ رہے تھے بات کرنے کے لیے بہرحال حکومت تیار ہے اپوزیشن کے ساتھ. پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں. ڈاکٹر عاصم گرفتار کسی اور وجہ سے ہوئے تھے اور چارج شیٹ کچھ اور ہے، کرپشن کا بہت بڑا الزام ہے، مگر جو اوریجنل الزام تھا وہ کہاں ہے، سب پر بات کریں گے بریک کے بعد. 8 ماہ پہلے کی ہیڈ لائن یاد کیجئے. سوچئے کس قسم کی خبریں چل رہی تھی، کیا کیا میڈیا کو بتایا گیا، کس کس قسم کے ڈاکٹر عاصم پر الزام لگائے گئے اور جو فرد جرم لگی کیا معاملہ تھا، کیا کچھ عوام کے سامنے رکھا گیا. دہشت گردی، دوسرے معاملات، ایک ایسا کیس جس کا اثر براہ راست کراچی آپریشن پر پڑتا رہا. وفاق اور سندھ حکومت کے درمیان تلخیاں بڑھیں، سندھ حکومت اور رینجرز ایک دوسرے کے سامنے آئے. ہم بات کر رہے ہیں اسی کیس کی. سابق وزیر پیٹرولیم اور پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف زرداری کے دوست ڈاکٹر عاصم حسین، جن پر آج رینجرز، پولیس اور پھر نیب 255 462 ارب روپے جرم عائد کر دی گئی ہے. احتساب عدالت 6 شریک ملزمان پر جرم عائد کی. اس کے مطابق ڈاکٹر عاصم نے مشترکہ مفادات کونسل کو دانستہ غلط معلومات دی اور گیس کی مصنوعی قلت پیدا کی، جس کے باعث ملک میں یوریا کی قلت پیدا ہوئی. سبسڈی اور بلیک مارکیٹنگ کے باعث قومی خزانے کو 450 ارب روپے کا نقصان ہوا. ڈاکٹر عاصم پر الزام ہے کہ انہوں نے ضیاء الدین اسپتال ٹرسٹ کی آمدنی کو فلاحی کاموں کی بجائے ذاتی مقاصد کے لیے استعمال کیا. تجارتی مقاصد کے لیے کے ڈی اے کی زمینوں پر قبضہ کیا. ضیاء الدین گروپ اور اسپتال کو جعل سازی کے ذریعے قیمتی زمینیں اور جائیدادیں الاٹ کرائیں. جعلی بلوں کے ذریعے ضیاء الدین اسپتال کو 4 سال میں 150 ملین روپے دلوائے، یعنی کہ تقریباً 15 کروڑ روپے. اور ان پر وہیکل ٹیکس چوری الزام سمیت کالے دھن کو وائٹ منی میں یعنی کہ کالے دھن کو سفید دھن میں تبدیل کرنے کا بھی الزام ہے. اور منی لانڈرنگ کے ذریعے خطیر سرمایہ بیرون ملک بھجوانے کا الزام ہے. بیرون ملک اثاثے بنانے کا بھی الزام لگایا گیا ہے. لیکن ڈاکٹر عاصم حسین نے صحت جرم سے انکار کیا. ڈاکٹر عاصم کا کہنا تھا کہ انہیں سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. اور اہم بات یہ ہے کہ ڈاکٹر عاصم بار بار اپنے اوپر لگائے جانے والے الزامات کی تردید کرتے رہے ہیں. گزشتہ 8 ماہ کے دوران ڈاکٹر عاصم حسین کا کیس بدلتے موسموں کے ساتھ کئی رنگ بدلتا رہا. 26 اگست 2015 کو ڈاکٹر عاصم کو دہشت گردوں کی مالی معاونت، اختیارات کے ناجائز استعمال اور منی لانڈرنگ کے الزامات پر رینجرز نے گرفتار کیا تھا. 90 روز کے ریمانڈ پر ڈاکٹر عاصم رینجرز کی تحویل میں رہے. 25 نومبر کو رینجرز کا 90 روزہ ریمانڈ مکمل ہونے کے بعد ان کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا اور ان کے خلاف مقدمے کی دفعات میں کرپشن سمیت انسداد دہشت گردی ایکٹ کی دفعہ 7 بھی شامل کی گئی. اسی دوران دسمبر میں نیب نے کرپشن کے مختلف الزامات کے تحت ڈاکٹر عاصم حسین کو حراست میں لیا اور احتساب عدالت میں ان کے خلاف اربوں روپے کی کرپشن کا ریفرنس دائر کیا. اور عدالت نے آج اسی کیس میں ڈاکٹر عاصم پر فرد جرم عائد کی، لیکن ان کے خلاف دہشت گردوں کی معاونت کے الزامات سے متعلق کیس میں
ठोस पेशरफ सामने नहीं आ सकी। रेंजर्स के वकील ये कि पुलिस ताउन नहीं करती, पुलिस का आयोग केस आगे नहीं बढ़ाता। ये मामला बारहा सामने आता रहा, ऑफिसर्स बदलने का मामला भी होता रहा, लेकिन डॉक्टर आसिम पर फर्द जुर्म उस हवाले से ना आयद हो सकी। ये हाई प्रोफाइल केस है, किस रुख बैठेगा और क्या इसके असरात मुरत्तब होंगे। बदर अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आप लिखते रहे हैं और बड़ा एक इंटरेस्टिंग आपने आर्टिकल लिखा कि एक कोई JIT है, वो तो बिल गेट्स से भी ज्यादा दुनिया का अमीर तरीन आदमी डॉक्टर आसिम को बताती है। 462 अरब रुपए की करप्शन का इल्जाम, और जहां से 8 महीने पहले केस शुरू आपसे बात होती रही, किस तरह देखते हैं? देखिए, मुझे लग रहा है ये वो केस है जो मेक और ब्रेक था मियां नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी के दरमियान। अगर आपको याद हो कि सबसे सख्त जो जरदारी साहब का बयान आया था वो डॉक्टर आसिम की गिरफ्तारी पर, और खुद पीपल्स पार्टी जेर अताब आई थी जरदारी साहब के, और उसमें तो ये इस वक्त केस अगर मैंने जो JIT देखी है उसमें तो ये जो टर्म हार्डन क्रिमिनल्स के लिए यूज होती है, जेट ब्लैक कैटेगरी में डॉक्टर आसिम को रखा गया है, और एक नहीं, कोई इसमें डिसेंटिंग नोट मुझे नहीं नजर आया। जेट ब्लैक का तो मतलब है ना कि इससे ऊपर तो कोई क्रिमिनल है नहीं, बड़ा क्रिमिनल जिसमें ISI, MI, स्पेशल ब्रांच, रेंजर्स, इन सब ने यूनानिमसली उनको जेट ब्लैक, और जेट ब्लैक में उन्होंने रखा है कि आसिफ अली जरदारी की हिदायत पर ये उसमें कादिर पटेल का नाम है, उसमें मुजफ्फर टप्पी का नाम है, कि ये लोग लियारी गैंग, उजैर बलोच और बाबा लाडला के इश्यूज को हैंडल करेंगे, ये लिखा हुआ है JIT में। इसी तरीके से करप्शन में जो JIT के साथ जो अब चीज अवेलेबल है उसमें ही इज द रिचेस्ट पर्सन इन द वर्ल्ड, और बिल गेट से ऊपर दिखाया गया है। $88 बिलियन, 83 बिलियन डॉलर इनको, 88 बिलियन डॉलर शो किए गए। 36 कंपनियां हैं इनकी बकौल उस JIT के, जो गैर मुल्की कंपनियां हैं, जिसमें 11 UAE में हैं, 6 कुवैत में हैं, USA में हैं। अब ये सारी चीजें, उसके साथ सप्लीमेंट्री डॉक्यूमेंट्स क्या आएगी, किस तरह प्रूव होगा। नैब का अलग केस है और एंटी टेररिज्म केस अलग है। जो एंटी टेररिज्म केस के हवाले से जो चीजें सामने आई हैं, कोई 28 के करीब ऐसे लोग हैं जिनके बारे में ये कहा जाता है कि जिनको ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल में ट्रीट किया गया है बकौल डॉक्टर आसिम के उनमें से कोई भी एक सर्जिकल केस नहीं है। तो अब चीज ये है कि ये मोस्ट हाई प्रोफाइल केस सिंध का है, कम से कम पीपल्स पार्टी के हवाले से। ख्याल में 8 माह में जिस तरह केस शुरू हुआ, एक कंप्लीटली एक मिस हैंडलिंग नजर आती है इस पूरे के पूरे केस। जितनी हाइप बनाई गई उससे तो ये लग रहा था कि ये शायद टेरर फाइनेंसिंग में पूरी तरीके से मुलव्विस हैं, लेकिन जो चीज अब सामने आ रही है उसमें वो चीजें आ नहीं रही सामने। और एक और नुकसान होता है पाकिस्तान में, जब आप दायरा फैलाते हैं। पाकिस्तान में अगर पैसा लूटा गया है, सारा पैसा वापस आना चाहिए, एक की जेब से आना चाहिए, डॉक्टर आसिम साहब की भी जेब से एक पैसा निकलना चाहिए। बट जिस तरह ये पूरा का पूरा रेफरेंस बना है 462 अरब रुपए का, किस तरह यूरिया की कीमतें, गैस, ये मैनिपुलेशन और ये सारी के सारे, ये कोई माजी की तरह नैब के लंबे चौड़े केसेस, अरबों रुपए के नुकसानात, और इल्जाम तो दहशतगर्दी से था, बट अब नैब के केस पर आया है, और उसके बाद निकलता कुछ नहीं है, और लोग रिहा हो जाते हैं और फिर बाद में ताना देते हैं कि जी हमें पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन। ये वही लग रहा है आपको या कुछ निकलता नजर आ रहा है? अहम बात यह है कि क्या डॉक्टर आसिम प्ली बार्गेन करेंगे? प्ली बार्गेन का मतलब यह कि वो एक्सेप्ट करेंगे इस चीज को। बज़ाहिर जो डॉक्टर आसिम से मेरी मुलाकात हुई थी और जो उनसे बात हुई थी, उन्होंने कहा था वो प्ली बार्गेन नहीं करेंगे। अब आगे चल के क्या होता है, तो अगर प्ली बार्गेन नहीं करेंगे और इस केस को कॉन्टेस्ट करेंगे, क्योंकि उनके बकौल उन्हें आसिफ जरदारी के दोस्त होने की सजा दी जा रही है। नैब और रेंजर्स के लिए चैलेंज ये है कि जो इल्जामात उन्होंने लगाए हैं, जो चीजें सामने आई हैं, जिस तरह की JIT हुई है, तो अगर वो वाकई डॉक्टर आसिम पे इतने इल्जामात हैं और इतने सबूत हैं, तो फिर उन चीजों को सामने आना चाहिए। ये ना हो कि माजी की तरह ये एक सियासी इंतकाम वाली सिचुएशन सामने आ जाए। तो बड़ा चैलेंज है नैब के लिए भी, रेंजर्स के लिए भी और वफाकी हुकूमत के लिए, क्योंकि इसकी बुनियाद पे, इस गिरफ्तारी पे मियां नवाज शरीफ ने भी कंसर्न शो की थी, चौधरी निसार ने भी कंसर्न शो की थी, जरदारी साहब और मियां साहब के दरमियान ताल्लुकात खराब हुए थे। तो अगर ये नहीं होता, ये प्रूफ नहीं होता, तो फिर मेरा ख्याल है बड़े सवालात उठेंगे। हमारे साथ मौजूद थे और इस केस पर हमें मुराद अली शाह साहब ने, जब उनकी मुलाकात हुई कायम अली शाह साहब के साथ, वो गए इस्लामाबाद वजीर आजम से और चौधरी साहब से, तो अगले दिन हमारे प्रोग्राम में बताया था कि चौधरी साहब ने कहा कि ये नहीं होना चाहिए था। और हम दोबारा कह रहे हैं, पाकिस्तान में दो चीज़ों के हवाले से, खासतौर से दहशतगर्दी के हवाले से एक कंसेंसस बना है। इल्ज़ाम कराची ऑपरेशन की हिमायत में कंसेंसस बना, और डॉक्टर आसिम के केस ने उसको बड़ा मुतासिर किया। हुकूमत के और रेंजर्स के ताल्लुकात में मसाइल नजर आए, और फिर करप्शन का जो पैसा है उसमें ये 462 अरब रुपए का अगर इल्ज़ाम लगाया गया, अब नैब की जिम्मेदारी है साबित करें
اور نکالیں. اگر پلی بارگین ڈاکٹر عاصم نہیں کرتے تو ثابت کریں اور یہ پیسہ نکالا جائے, تاکہ کل کو کوئی یہ نہ کہہ رہا ہو کہ کرپشن کے خلاف, کیونکہ پھر پاکستان میں کارروائی متاثر ہوتی ہے جب لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں پولیٹیکلی وکٹمائز کیا گیا, کسی کے دوست ہونے کی ہمیں سزا دی گئی. پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں اور بریک کے بعد ایک اہم خبر اس پہ بات کریں گے. جمہوریت کی ماں برطانیہ میں آج تاریخی لمحہ دیکھنے کو ملا. برطانیہ کے بلدیاتی انتخابات اختتام کو پہنچے. دنیا کے اہم ترین شہر برطانیہ کے دارالحکومت لندن میں میئر کے عہدے کے لیے پہلے راؤنڈ میں پاکستانی نژاد لیبر پارٹی کے صادق خان بازی لے گئے اور اب تجزیہ کار کہہ رہے ہیں کہ 99% میتھمیٹیکلی 99% اس بات کے چانسز ہیں یا 100% کے لیجئے چانسز ہیں کہ صادق خان ہی لندن کے میئر بنیں گے. زیک گولڈ سمتھ کو شکست دی ہے انہوں نے. میئر کے لیے اصل مقابلہ ان دو ہی کے درمیان تھا, دو بڑی جماعتوں کے امیدواروں, یعنی حکومتی جماعت کنزرویٹو کے امیدوار زیک گولڈ سمتھ اور حزب مخالف جماعت لیبر پارٹی کے پاکستانی نژاد برطانوی امیدوار صادق خان کے درمیان یہ مقابلہ تھا اور صادق خان کو زیک گولڈ سمتھ سے 9 پوائنٹس کی برتری حاصل ہے. اہم بات یہ ہے کہ یہ لندن کی تاریخ کی سب سے زیادہ, اس کو ڈرٹی کیمپین بھی کہا جا رہا ہے, کہ اس میں جتنا گند اچھالا گیا اور اتنا آج سے پہلے نہیں ہوا. اور صادق خان کی جیت کو تمام تاریخی حقائق اور اس وقت جو گراؤنڈ ریالٹیز تھیں, جو زمینی حقائق تھے, ان کا یہ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے اس سب کے اگینسٹ جا کر یہ الیکشن جیتا ہے. کچھ چیز ایسی نہیں نظر آتی تھی جو ان کے فیور میں جاتی ہو, جو چیزیں میٹر کرتی ہیں, مگر اس کے باوجود وہ جیتے ہیں. سید مرزا علی شاہ لندن سے اس وقت ہمیں رپورٹ کر رہے ہیں. مرزا بہت شکریہ. مرزا, کیا کنفرم کہا جائے کہ صادق خان ہی لندن کے میئر ہوں گے, اور یہ کتنی بڑی بات ہے؟ آپ لندن کی سیاست کو جانتے ہیں, برطانیہ کی سیاست کو سمجھتے ہیں, اس پوری کیمپین کو بھی دیکھا ہے. کتنی بڑی بات ہے صادق خان لندن کے میئر بننے جا رہے ہیں؟ جی شاذب, اس وقت میں یہاں سٹی ہال میں موجود ہوں, جہاں پر پورے مبصرین, پولسٹرز اور جتنے بھی پارٹیز ہیں اس کے پنڈتس یہاں پر موجود ہیں. ایک ایگریمنٹ اب ڈیولپ ہو چکا ہے اور وہ یہ ہے کہ اب میتھمیٹیکلی امپاسبل ہے زیک گولڈ سمتھ کے لیے جیتنا. صادق خان کے پاس اس وقت 44% کی لیڈ ہے, جبکہ زیک گولڈ سمتھ وہ 34% پہ ہیں. صادق خان کو اب صرف اس کے بعد ان کو 51% تک, یعنی تقریباً 7% ان کو سیکنڈ پریفرنس ووٹ چاہیے اور وہ جیت جائیں گے. اگر جو طریقہ کار ہے اس کے مطابق جو سب سے باٹم میں جو کینڈیڈیٹ ہے اس کے جو سیکنڈ پریفرنس ووٹس ہیں وہ ملتے ملتے جو ہی 51% پہ پہنچیں گے صادق خان ڈکلیئر ہو جائیں گے. لیکن شاذب, انٹرسٹنگ فیکٹ یہ ہے کہ جو لبرل ڈیموکریٹس اور گرین پارٹی ہے اور جارج گلوے کے سپورٹرز, یہ اندازہ ہے کہ ان سب نے صادق خان کو ووٹ دیے ہیں اور یہ اب صرف چند منٹس کے بعد جہاں یہ آفیشیلی ڈکلیئر ہو جائے گا کہ صادق خان جیت چکے ہیں, میتھمیٹیکلی اب زیک گولڈ سمتھ ہار چکے ہیں. یہ بہت ہی تاریخی الیکشن, اور اگر آج ہم یہ کہیں کہ برطانیہ میں آج ایک نئی تاریخ رقم ہوئی ہے, بلکہ پوری دنیا میں اگر ہم کہیں کہ نئی تاریخ رقم ہوئی ہے تو یہ غلط نہیں ہوگا آن اے نمبر آف کاؤنٹس. وہ یہ کہ دیکھیے, ویسٹرن کیپٹل میں پہلی بار یہ کوئی برٹش پاکستانی یا برٹش مسلمان کسی ویسٹرن کیپٹل کا میئر بنے گا. لندن, جسے دنیا کا عظیم ترین, دنیا کا سب سے زیادہ ملٹی کلچرل ملٹی لنگول شہر کہا جاتا ہے, اور ایک غریب پاکستانی بس ڈرائیور کا بیٹا جو ایک کونسل کے گھر میں پیدا ہوا, بہت مشکل حالات میں سٹرگل کر کے وہ پڑھا, ایک عام سے اسکول میں گیا, کوئی پریویلیج نہیں تھا, کوئی بہت ہی غربت میں, ماں ان کی کپڑے سلائی کر کے اس نے بچوں کا پیٹ پالا, پھر وہ ہیومن رائٹس لائر بنا, پھر کیبنٹ منسٹر بنا, پھر ایم پی بنا, اور پھر آج وہ اس سٹی کو رن کرنے جا رہا ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ صادق خان جس حساب سے آگے جا رہے ہیں آج کی تاریخ میں, وہ لیبر پارٹی کے سب سے مضبوط ترین شخص اس ملک میں بن گئے ہیں, مغرب کے سب سے جو اہم ترین اور امپورٹنٹ مسلمان بن گئے ہیں. اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اب اس طرح کے جو پولیٹیشین جو ڈٹرمنڈ ہو, اس کو اس ملک کا وزیر اعظم بننے سے بھی کوئی نہیں روک سکتا. اور صادق خان کے حوالے سے میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ وہ جو شروع سے ہیومن رائٹس کے حوالے سے کام کرتے رہے, جو عراق وار تھی اس کے خلاف انہوں نے بڑا کام کیا, اور آج جو ان کی جیت ہے اور جس طرح سے انہوں نے مختلف, اب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس وقت لیبر پارٹی انڈر اٹیک ہے, اینٹی سیمیٹزم کی روز چل رہی ہے پورے ملک میں. اسکاٹ لینڈ میں لیبر پارٹی تقریباً تیسرے نمبر پہ آ گئی, اکراس انگلینڈ ان کی کوئی بہتر کارکردگی نہیں رہی, بہت ساری اور جگہوں پہ لیبر پارٹی نے سیٹیں ہاری ہیں. لیکن لندن میں, لندن واحد شہر ہے جہاں لیبر پارٹی مگر ایسا کیوں ہوگا؟ پارٹی ویک پرفارم کر رہی ہے,
مگر صادق خان نے اچھا پرفارم کیا، کیونکہ میں کل جب آپ سے بات ہو رہی تھی آپ نے کہا اتنی ڈرٹی کیمپین کبھی ہوئی نہیں. جب ہر قسم کے اٹیک ہوئے تو کیا صادق خان کی شخصیت نے اتنا ڈرائیو کیا کہ پارٹی کمزور ہو اور ایک ایسا شخص جو انپریسیڈنٹڈ ہے، پاکستان سے پاکستانی نژاد ہو، غریب ماں باپ کا بیٹا ہو، اتنا ظاہر ہے وہاں پہ لابیز بھی ہوتی ہوں گی، سب کچھ ہوتا ہوگا، اس کے باوجود پارٹی کمزور اور یہ صادق خان جیت جائے، یہ کیسے ہوا ہے اتنی ایک ایسی کیمپین میں جس کو آپ خود ڈرٹی کیمپین کل کہہ رہے تھے؟ شاہزیب، اس میں اگر میں آپ کو تھوڑا ٹائم لگاؤں گا اور ایکسپلین کروں گا کہ یہ ون آف دی موسٹ ڈرٹیسٹ کیمپین آپ اسے کہہ سکتے ہیں، اور اس حوالے سے کہ یہ وہ ایسی کیمپین بن گئی کہ جس میں اس ملک کے وزیر اعظم نے ڈسپیچ باکس سے کوسچن ٹائم میں لائیو پوری قوم کے سامنے صادق خان کو انتہا پسند دہشت گردوں کا دوست کہا. زیک گولڈ سمتھ اور صادق خان نے زیک گولڈ سمتھ اور پرائم منسٹر ڈیوڈ کیمرون نے مل کر جو صادق خان کے اوپر ہر طرح کی گند پھینکی. جہاں اگر ان کی کسی بھی داڑھی والے شخص کے ساتھ تصویر تھی اس کو وہ میڈیا پہ لا اور کہا کہ دیکھ لیجئے یہ ایک ایکسٹریمسٹ ہے، یہ ایک انتہا پسند ہے اور دہشت گردوں کا دوست ہے، اس کو ووٹ دینے کا مطلب یہ ہے کہ اس شہر میں ایک دہشت گرد کو کنٹرول دیا جائے گا. میں آپ کو بتاؤں کہ آج سے 3-4 دن پہلے یہاں جو سب سے زیادہ چھپنے والا اخبار ہے اس نے ایک پورا ایڈیٹوریل چھاپا زیک گولڈ سمتھ میں، جس نے انہوں نے کہا ساتھ میں جو لنڈن بامبنگ کی تصویر لگائی اور کہا کہ صادق خان کو ووٹ دینے کا مطلب یہ ہے کہ لنڈن ایسے شخص کے حوالے کرنا جو انتہا پسندوں اور دہشت گردوں کا جنہوں نے 7/7 کی بامبنگز کی تھی اس کے حوالے کرنا. اس طرح کے الزامات لگائے گئے. چند اور مثالیں میں دوں گا. یہاں جو ہندو کمیونٹی ہے، جو انڈین کمیونٹی ہے، ان کا تقریباً 6 لاکھ لنڈن میں ووٹ بنتا ہے، پاکستانیوں کا 2.5 لاکھ. زیک گولڈ سمتھ کی کمپین انڈین کمیونٹی کے پاس گئی اور ان کو کہا کہ نریندر مودی جب برطانیہ آئے تھے پچھلے عرصے میں تو صادق خان ان سے نہیں ملا اور میں ملا، آپ مجھے ووٹ دیں. انڈین کمیونٹی کو انہوں نے یہ کہا کہ آپ کی جو جیولری ہے، چونکہ مشہور ہے کہ انڈینز اپنے جو زیورات گھر پہ رکھتے ہیں، کہ آپ کی جیولری چوری ہو جائے گی اگر صادق خان آ گیا، چونکہ وہ پولیسنگ کے حوالے سے کمزور ہے. سکھوں کو کہا گیا کہ آپ کی پہلی ہسٹری ایسی ہے کہ مسلمانوں نے سکھوں کو مارا، آپ ان کو ووٹ نہ دیں. جو جوئش کمیونٹی ہے اس کو یہ باتیں بتا گئی. ہر طرح کا خوف و ہراس انہوں نے پھیلایا اور یہی وجہ ہے کہ زیک گولڈ سمتھ سے سعیدہ وارثی جو ان کی جماعت کی کیبنٹ منسٹر رہ چکی ہیں، انہیں کہنا پڑا کہ میں اس زیک گولڈ سمتھ کو نہیں جانتی جو اتنا اچھا شخص تھا اور صرف الیکشن کی خاطر اس نے مسلمانوں کو اور اسلام کو اس انداز میں اٹیک کیا. آپ کو یاد ہوگا عمران خان نے بھی زیک گولڈ سمتھ کی کھل کر حمایت کی تھی اور کہا تھا کہ ان کے انٹیگریٹی یا پرنسپلز ہیں، لیکن زیک گولڈ سمتھ نے صادق خان کو ہرانے کے لیے ہر طرح کا حربہ استعمال کیا. اس کے باوجود اور جو پورا جو رائٹ ونگ میڈیا برطانیہ میں جو پیپرز ہیں اور میڈیا، وہ سارے کے سارے زیک گولڈ سمتھ کے ساتھ تھے اور یہی تقریباً جو نیریٹو تھا ان کا وہی ریپیٹ کر رہے تھے. بہت شکریہ، بہت شکریہ. ہمارے ساتھ مرزا علی شاہ موجود. کیا کیا نہیں کہا گیا، کیا کیا نہیں کیا گیا، کیا کیا حربے نہیں استعمال کیے، مگر برطانیہ جسے جمہوریت کی ماں کہتے ہیں اور اس لیے کہتے ہیں کہ یہاں کا معاشی فلاحی جمہوری نظام، سماجی آزادی، معاشرتی عدل و انصاف، یہاں یہ سب مثالی ہیں. عوام کو مساوی حقوق دیے گئے ہیں، یہاں یکساں مواقع ہیں، اظہار رائے کی آزادی ہے. ثبوت دیکھیے، اپنی آنکھوں سے دیکھیے کہ آج یہ سب صحیح ثابت ہوا. اور ایک مسلمان جس کا بیک گراؤنڈ پاکستانی ہے، جس کا باپ پاکستان سے تھا، لندن کا میئر منتخب ہوا ہے. صادق خان کا انتخاب اس لیے اس کی ایک تازہ مثال ہے، برطانوی نظام کی ایک تازہ مثال ہے. ساری کیمپین، ڈرٹی کیمپین، جو کچھ ان کے بارے میں کہا گیا، جو کہ ان کے خلاف لابی کی گئی، اس کے باوجود لندن کے میئر منتخب ہوئے ہیں اور ایسا مغرب ہی میں ممکن ہے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. کل کے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، پیر کے دن آپ سے پھر ملاقات ہوگی. یاد دیجیے، اللہ حافظ.